دايز التجربة فرما مازم الكرام شوراي كرام سامر غرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته یہ ساؤنڈ وہاں سے نہیں یہاں سے میرے پاک درود پاک وہ ہیں اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم چار مصرے پہلے پیش کرتا ہوں مجاہد صاحب جی عطا کریں دل پریشان ہے کیا کیا جائے ہاں دل پریشان ہے کیا کیا جائے دل پریشان ہے کیا کیا جائے ذکر سرکار کر لیا جائے ذکر سرکار کر لیا جائے ہو کسی کو اگر مرض لاہے آب زمزم پلا دیا جائے آب زمزم آب زمزم پلا دیا جائے کہ پریشان ہے کیا کیا جائے ذکر سرکار کر لیا جائے ہو کسی کو اگر مرض لاہے آب زمزم پلا دیا جائے آب زمزم پلا دیا جائے آب زمزم پلا دیا قاسم بھائی آپ نے بہت اچھی دوائی بتائی بہت اچھا نسخہ بتایا مجھے یاد آیا کہ یہاں پہ سب عشق رسول میں ڈوبے ہوئے ہیں اس کے بیمار ہیں ہر درد کی دوا تو لعاب رسول ہے ہر درد کی دوا تو لعاب رسول ہے اور مکچر یہی ہے یہی کیپسول ہے ہو جاؤ اگر مریض تو سنے آلہ پڑھو ٹانک یہی ہے اور یہی بھی قاسم ہے جی ماشاء اللہ پڑھے بھائی بہت میں چار مصرے اور پڑھتا ہوں میں سمجھتا ہوں اس پہ کوئی خاموش نہیں رہے گا کہ زندگی اصل زندگی وہ ہے زندگی اصل زندگی وہ ہے جتنی گزرے اصول میں گزرے زندگی اصل زندگی وہ ہے جتنی گزرے اصول میں گزرے مجھ کو لمحہ وہی مبارک ہے جو خیال رسول میں گزرے کیا بات ہے اور سماعت فرمائے ارشاد لاکھ میں ہوں غریب اور بے کس کیا بات ہے لاکھ میں ہوں غریب اور بے کس شاہ طیبہ سے رابطہ تو ہے کیا بات ہے لاکھ میں ہوں غریب اور بے کس شاہ طیبہ سے رابطہ تو ہے میں گناہگار ہوں مگر قاسم ان کی رحمت کا واسطہ تو ہے کیا بات ہے بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ ان کی رحمت کا واسطہ تو ہے ان کی رحمت کا واسطہ تو ہے اور نعت پاک کا مطلب جی عطا کر دعا اور ساتھ سماعت فرمائیں انشاءاللہ العزیز آپ کو پسند آئے گا مطلب کہ جب میرے پیش نظر کوئے پیغمبر آ گیا جب میرے پیش نظر کوئے پیغمبر آ گیا با خدا ایسا لگا جنت کا منظر آ گیا جب میرے پیش نظر کوئے پیغمبر آ گیا جس کے آنے کی خبر ہر ایک نبی نے عام کی جس کے آنے کی خبر ہر ایک نبی نے عام کی منتظر جس کا زمانہ تھا وہ رہبر آ گیا جب میرے پیش نظر کوئے پیغمبر آ گیا جب میرے پیش نظر کوئے پیغمبر آ گیا اور یہ بھی شعر کیا بات ہے دعاؤں کے ساتھ سماعت فرمانے مائک تک ہے جی آواز کھینچ رہا ہے کب کس کا قتل ہو جائے کوئی بھروسہ نہیں بیٹھ گئے
दुआओं के साथ ये भी शेर समाप्त फरमाए कि कुफ्र निकला कल्ब से तलवार टूटी जुल्म की। क्या बात है। कुफ्र निकला कल्ब से तलवार टूटी जुल्म की, उसकी मिदहत किस जबा से मैं करूं कासिम भला, उसकी मिदहत किस जबा से मैं करूं कासिम भला, एक पल में लामता से भी जो है कर आ गया, जब मेरे पेशे नजर पूरे पयंबर आ गया, बाखुदा ऐसा लगा छोड़ दो यार चाय वाले की हम थोड़ा सा छोड़ो।